अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप लोग ठीक ठाक होंगे। और आज का व्लॉग स्टार्ट होता है हमारा मॉर्निंग से। और ये सुबह का टाइम है और हम लोग जा रहे थे डबलिन ज़ू। तो हम लोगों की टिकट जो है वो हम लोगों ने ऑनलाइन नहीं करवाई थी। हमने कहा वहाँ जाके जो है हम लोग टिकट जो है वो परचेज़ कर लेंगे। अच्छा, ये ना हैलोवीन से जो है वो एक दिन पहले की है वीडियो। और हैलोवीन पे जो है उस पे ऑफ़ लगा हुआ था किड्स का। किड्स अगर अपने हैलोवीन ड्रेसेस में आएंगे तो उनकी ऑफ़ होगी टिकट, और पेरेंट्स की होगी जस्ट। तो यहाँ पर हम पहुँच चुके थे डबलिन ज़ू में। अच्छा, जो पेरेंट्स की टिकट है उसके अगर आप 1 वीक पहले जो टिकट कराएंगे उसके प्राइस होंगे 20 यूरो। ऑनलाइन अगर आप करवाएंगे उसी टाइम जब आप जाके, जिस तरह हम गए हम लोगों ने टिकट लिया है, तो उसके प्राइस थे 24 यूरो पर पर्सन। ठीक है, तो इस तरह से जो है ना हमने इसकी टिकट जो है परचेज़ कर ली हुई थी। और हैलोवीन के लिए ना इन्होंने वाइल्ड लाइट्स जो हैं वो लगाई हुई थी। ये आपको यहाँ पर डेकोरेशंस नज़र आ रही होंगी। तो ये सारी इन्होंने हैलोवीन के लिए की हुई थी। और ये बटरफ्लाइज वगैरह ये सारा कुछ ना। और वाइल्ड लाइट्स देखने के लिए अलग से शाम में जो है वो टिकट अवेलेबल होती है ना। आई डोंट नो उसके क्या प्राइस थे, लेकिन शाम में ये सारी लाइट्स जो है, ओवरऑल डेकोरेशन जो इन्होंने की हुई है, ये शाम में जो है वो ऑन हो जानी है। और काफ़ी ज़्यादा इसका व्यू जो है वो बहुत अच्छा था। लेकिन हम लोग क्योंकि दूसरे सिटी में रहते हैं तो हमें जाना आना बहुत ही ज़्यादा हैट्रिक हो जाता है ना, शाम में जाओ और वापस आना रात में। तो हमने कहा कोई नहीं, मीरम ने तो ज़ू ही देखना है ना, तो हम इसे ज़ू दिखा देते हैं। बेसिकली ये कह रही थी कि मैंने पाकिस्तान जाना है और मैंने पाकिस्तानी ज़ू देखना है। तो हमने कहा चलो पहले आइलैंड का ही ज़ू दिखा दें आपको। तो यहाँ पर हम आए थे और यहाँ पर बहुत अच्छा, बहुत बड़ा ज़ू था जो कि हम पूरा एक्सप्लोर नहीं कर सके। हम कुछ ही जगह इसकी एक्सप्लोर कर सके थे। और इन्होंने जो है ना इतने अच्छे से बर्ड्स को और चीज़ों को कवर किया हुआ था, एनिमल्स को। और ना मतलब कि एक स्मेल होती है ना ज़ू ज़ू वाली, ज़ू में आप जाएं तो एक स्मेल होती है एनिमल्स की, और इस तरह से। तो यहाँ पर कोई किसी किस्म की स्मेल नहीं थी, कोई कुछ नहीं था। और बहुत अच्छा अरेंजमेंट था इनका। और इन्होंने सारे ना ग्लास से प्रोटेक्शन अक्सर ही एनिमल्स की हुई थी। मतलब कि पहले सारा ग्लास लगा है, और अब आप अगर बाहर से देखें तो आपको अंदर से नज़र आएंगे कि वो, और उनके केज इतने बड़े बड़े बनाए हुए थे, इतने बड़े कि जिसकी कोई हद है ना। तो ये सारी जो आप लोग देख रहे हैं, आपको व्यू में पीछे नज़र आ रहा होगा, तो ये सारी वाइल्ड लाइट्स जो है ना इन्होंने की हुई थी, जो कि रात में ऑन होनी थी। और हम तकरीबन जो है ना 3 घंटे ज़ू में रहे। उसके बाद हम लोग वापस आ गए थे 3:30 बजे तक ना। तो यहाँ पर सी लायन जो था वो बैठा हुआ था, तो मैं उसकी वीडियो बना रही थी। और पीछे से लोग जो है ना वो अंदर की तरफ से देख रहे थे, और ऐसे लग रहा था कि ना लोग जो है ना वो भी पानी के अंदर आए हुए हैं। तो ये भी व्यू एक काफ़ी अच्छा था। फिर बाद में मीरब और इसके डैडी भी चले गए थे अंदर से देखने के लिए। और मीरब ना काउंट कर रही थी, इसे लाइन तो नज़र आया नहीं। हम लोग 3 दफ़ा लाइन देखने के लिए गए और लाइन जो है वो नहीं था, पता नहीं कहाँ छुपा हुआ था और सोया हुआ था। तीसरी दफ़ा के बाद जो है ना इसको लाइन नज़र आया, और भी इतना हैप्पी हुई बहुत ज़्यादा। इसने काउंट करना शुरू किया कर दिया ना कि मैंने पेंगुइन्स भी नहीं देखे, मैंने वो भी नहीं देखे, लायन भी नहीं देखे, और मैंने जिराफ भी नहीं देखा ना। ये तीनों चीज़ों का इसे बहुत शौक़ था। और एक टर्टल का ना, इसको टर्टल बहुत ज़्यादा फेवरेट लगते हैं। तो यहाँ पर जी है अच्छे खासे मोटे तगड़े ये जो है ना एनिमल्स थे, अच्छा खासा उन्होंने उनको ख्याल रखा हुआ था। मतलब हेल्दी हेल्दी से थे। पाकिस्तान में होते हैं ना सूखे से बेचारे, उनका हाल ही बुरा हुआ हुआ होता है, उनको फूड नहीं सही मिल रहा होता। तो यहाँ पर अच्छे हेल्दी थे। और साथ साथ जो है वो हम अपने बच्चे की जो है वो पिक्चर्स भी ले रहे थे ताकि उसको दिखा सकें बाद में।
اچھا یہاں پر لوگ اتنے نائس اور اتنے فرینڈلی تھے نا، ہر کوئی آتے جاتے پوچھ رہا تھا کہ ہم آپ لوگوں کی پکچر بنا لیں۔ وہ دیکھتے تھے یہ رکے ہوئے ہیں یا سیلفی کر رہے ہیں تو وہ خود ہی پوچھ لیتے تھے، اور وہ کہتے تھے کہ ہم آپ کی پکچر بنا لیں، تو ہم کہتے تھے چلیں آپ ہماری بنائیں، پھر وہ ہم دینوں کی فیملی پکچر لیتے تھے۔ تو اتنے زیادہ لوگوں نے رک رک کے ہم سے پوچھا، ایک دو کو تو میں نے منع کر دیا، اور 3 4 لوگوں سے جو ہے وہ ہم نے بنوا لی۔ مطلب کہ اتنے اچھے اور اتنے فرینڈلی لوگ ہوتے ہیں کہ خود ہی کہہ دیتے ہیں کہ ہم آپ کی پکچر بنائیں۔ تو اچھا مجھ سے بہت زیادہ کویسچنز آ رہے تھے، مجھے بہت زیادہ کمنٹس بھی آ رہے تھے۔ ایکچولی میں بزی تھی تو اس وجہ سے میں ویڈیو نہیں بنا سکی۔ میں اپنا لرنر لائسنس جو ہے وہ لے رہی تھی ڈرائیونگ کا، تو اس کی میں اسٹڈی کر رہی تھی پچھلا لاسٹ ویک میں، اس لحاظ سے بزی تھی، اس سے پہلے میں بیمار تھی، تو اس کی میں تیاری کر رہی تھی۔ اگر آپ لوگوں کو جاننا ہو تو کل میرا ٹیسٹ تھا، وہ الحمدللہ کلیئر ہو چکا ہے۔ تو اگر کسی کو جاننا ہو کہ کس طرح سے اسٹڈی کرنی ہوتا ہے، کیسے اپلائی کرنا ہوتا ہے، اور کس طرح سے جو ہے نا آگے کا کیا پروسیس ہوتا ہے، تو وہ سارا پھر میں آپ لوگ کمنٹس کر کے مجھے ضرور بتائیے گا، تو پھر میں اس کے لیے الگ سے ویڈیو بنا لوں گی، ادروائز میں اس کے لیے ویڈیو نہیں بناؤں گی۔ اگر آپ لوگ کہیں گے تو ہی میں بناؤں گی، کیونکہ پھر اس طرح ویوز نہیں آتے، اور میں محنت کر کے سارا کنٹینٹ لکھتی ہوں اور پھر آپ لوگ دیکھتے بھی نہیں ہیں نا، پھر وہ چیز مجھے پھر اچھی نہیں لگتی۔ اور مجھے نا کویسچنز آ رہے تھے بہت زیادہ کہ آپ بل کا بتائیں کہ بل کتنا آتا ہے آئرلینڈ میں الیکٹریسٹی کا اور گیس کا۔ تو بجلی کا جو بل ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کا گھر پہ، کہ آپ نے کون سا جو ہے وہ گھر لیا ہوا ہے، فلیٹ لیا ہوا ہے، یا پھر آپ نے اس میں ہیٹنگ سسٹم، مطلب کون سی ریٹنگ کا گھر آپ نے لیا ہوا ہے۔ A B C D E F تک ریٹنگ ہوتی ہے گھروں کی، اور اس لحاظ سے جو ہے نا اس میں ہیٹنگ سسٹم لگا ہوتا ہے۔ جو E F B تک کی ریٹنگ ہوتی ہے نا، CD تک کی ریٹنگ ہوتی ہے، D تک آئی تھنک، تو یہ کافی زیادہ پرانے اولڈ سے ہوم ہوتے ہیں، اور ان کی ہیٹنگ جو ہے نا اتنی اسٹرانگ نہیں ہوتی۔ جب آپ ہیٹنگ ان کی آن کرتے ہیں تو اس کا بل بہت زیادہ آتا ہے۔ اکثر کی ہیٹنگ جو ہے وہ گیس پہ بھی ہوتی ہے۔ تو اس ٹوٹلی ڈیپینڈس کہ آپ کون سا گھر لے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے جو لیا ہوا اپارٹمنٹ ہے، اور اس کا جو ہے نا ریٹنگ A2 ہے، ٹھیک ہے نا، A کے بعد بھی A1 A2 A3 ہوتی ہے ریٹنگ، تو ہمارا جو ہے وہ A2 والی ریٹنگ ہے، اور ہمارا بل اتنا زیادہ نہیں آتا، اور ہمارا گیس سے تو کوئی کنیکشن ہمارا کسی قسم کا گیس کا ہے ہی نہیں نا، تو ہمارا سارا کچھ ہی جو ہے نا وہ الیکٹرک ہی ہے، مطلب کہ اسٹوو بھی ہمارا الیکٹرک ہے، واشنگ سارا کچھ ہی، اور ہیٹنگ بھی ہماری الیکٹرک ہے، تو ہمیں وہی آن کرنی پڑتی ہے۔ تو ونٹر میں آپ کہہ لیں کہ ہیٹنگ آن رکھنی پڑتی ہے پورے گھر کی، تو اور اکثر میں ڈش واشر وغیرہ بھی چلاتی ہوں۔ اب ونٹرز میں ہر دوسرے دن چلاتی ہوں، مطلب ایک دن چلایا ایک دن چھوڑ کے نیکسٹ ڈے، تو اس حساب سے ہمارا بل جو ہے 2 منتھس کا بل آتا ہے ادھر، ٹھیک ہے نا، ایک منتھ چھوڑ کے نیکسٹ منتھ جو ہے وہ بل آئے گا، تو بل جو ہے وہ 350 یورو سے 450 یورو کے درمیان آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور مطلب کہ سمرز میں ہمارا بل جو ہے وہ 250 تک آتا رہا ہے، اور میں ڈیلی تقریباً ڈش واشر جو ہے وہ لگاتی رہی تھی۔ ڈش واشر جو ہے وہ بھی میں 3 آورس کے لیے لگاتی ہوں، اور کسی نے کہا تھا کہ وہ بھی ڈیٹیل میں ویڈیو بنائیں اور اس پہ بتائیں کہ آپ ڈش واشر کیسے لوڈ کرتی ہیں، اس پہ بٹن کس طرح سے ڈالنے ہوتے ہیں، تو میں نے وہ بھی ویڈیو بنائی ہے۔ اب انشاءاللہ جو ہے وہ ریگولر ولاگز آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملیں گے۔ اب میں فری ہو چکی ہوں، اب بس میں نے ڈرائیونگ کلاسز جو ہے وہ سٹارٹ کرنی ہے، لیکن ابھی میرا آئی چیک اپ رہتا ہے، آئی چیک اپ میرا ہو جائے گا، آئی سائٹ وہ چیک کرتے ہیں اور بھی بتاتے ہیں کہ آپ کو گلاسز کے ساتھ ڈرائیو کرنا ہے یا وداؤٹ گلاسز جو ہے وہ آپ ڈرائیو کر سکتے ہو، اگر آپ کی آئی سائٹ ویک نہیں ہے تو یہ میرا چیک اپ ہو جائے تو میں اپنی کلاسز ہی سٹارٹ کروں گی۔ تو اب الحمدللہ میں فری ہو چکی ہوں، تو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی جو بھی آپ کے کوسچنز ہوں گے آپ مجھے کمنٹس کر دیا کریں، اور میں ان کا رپلائی جو ہے وہ کر دیا کروں گی۔ اور ایک بات میں نے یہ بھی آپ لوگوں سے کرنی تھی کہ اگر آپ انسٹاگرام پہ مجھے فالو کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں، ادھر میں ایزیلی آپ کے میسیجز کا رپلائی جو ہے وہ کر دوں گی۔ اور
اور میں نے یہ بھی کہنا تھا، جو آپ کمنٹس کرتے ہیں نا اس کا اگر میں رپلائی کر دیتی ہوں نا تو اس کے رپلائی میں آگے سے آپ جو کوسچنز بھی کرتے ہیں وہ مجھے شو نہیں ہوتے. آپ کو اس کے لیے الگ سے اگر ایک کمنٹ میں نے کر دیا اس کا رپلائی کر دیا نا تو اب وہ مجھے شو نہیں ہوگا. آپ کو اس کے لیے الگ سے کمنٹ کرنا پڑے گا اگر آپ کو کوئی اور کویسچن کرنا ہے. تو وہ کمنٹس جو ہیں وہ مجھے دوبارہ سے شو، آپ کے رپلائی جو ہے وہ مجھے شو نہیں ہوتے. تو اس کے لیے کائنڈلی جو ہے وہ مائنڈ مت کیا کریں. اوکے جی، اللہ حافظ، بائے بائے.